بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں نمل ٹی وی یوٹیوب چینل، اور آج میں آپ کو بتاؤں گا جاپانی پھل کھانے سے مردوں اور عورتوں کے پیچیدہ امراض کا علاج اور اس کے فوائد، بالخصوص عورتوں کے پیچیدہ امراض میں اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں، اور چہرے کی خوبصورتی کے لیے اس کا طریقہ استعمال کیا ہے، اور بالوں اور جلد کے لیے املوک کا کیا کردار ہے، اور دیگر بہت سے فوائد اور بیماریوں کا علاج بھی آج کے پروگرام کا حصہ ہے۔ ناظرین، جاپانی پھل کو املوک بھی کہتے ہیں۔ املوک پکے ہوئے لال ٹماٹروں سے مشابہ ہوتا ہے۔ املوک قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے، اور آج کل چونکہ سردیوں کا موسم شروع ہونے والا ہے اور املوک کا موسم بھی شروع ہو چکا ہے، املوک ایک خوش ذائقہ، خوش رنگ اور غذائیت سے بھرپور پھل ہے۔ املوک چونکہ پاکستان میں پیدا نہیں ہوتا تھا، اسے جاپان سے منگوا کر یہاں کاشت کیا گیا، اسی وجہ سے اسے جاپانی پھل بھی کہتے ہیں۔ انگریزی میں املوک کو پرسیمن کہتے ہیں۔ املوک کشمیر اور سوات میں پایا جاتا ہے۔ املوک میں وٹامن اے، وٹامن بی، وٹامن سی، وٹامن ای، کیلشیم، فاسفورس، آئرن یعنی فلاد، پوٹاشیم اور پروٹین بھی پایا جاتا ہے۔ 100 گرام املوک میں تقریباً 78 کلوریز پائی جاتی ہیں۔ عورتوں کے امراض میں بالخصوص لیکوریا کے مریضوں کے لیے املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ اگر لیکوریا کا مریض اس طریقے کے ساتھ املوک کا استعمال کریں تو لیکوریا کا مرض بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ طریقہ استعمال اس طرح کریں کہ روزانہ 4 املوک کھائیں، اور 5 دن تک آپ کھائیں، لیکوریا کا انشاءاللہ خاتمہ ہو جائے گا۔ عورتوں کی بچہ دانی کا مسئلہ ہو تو اس کے لیے بھی املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ نکسیر میں اکثر ناک سے خون بہتا ہے، جس سے لوگ پریشان ہوتے ہیں۔ اگر آپ جاپانی پھل کا استعمال کریں گے تو نکسیر کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ جاپانی پھل وزن کم کرنے میں بہت ہی زیادہ مددگار ہے، کیونکہ اس میں بہت کم مقدار میں کاربوہائیڈریٹ پائی جاتی ہیں، اور فیٹ نہ ہونے کے برابر ہے، اس لیے یہ وزن کم کرنے کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ جاپانی پھل جسم کی فالتو رطوبات کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، اور پھر انہیں پیشاب کے راستے جسم سے باہر نکال دیتا ہے۔ جاپانی پھل میں مختلف قسم کے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں، اور یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہماری قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں، اور مختلف بیماریوں سے ہمیں بچاتے ہیں، اور ہمیں انفیکشن سے بھی بچاتے ہیں۔ املوک چونکہ پیشاب آبر ہوتا ہے، جس سے پیشاب کے راستے فاسد اور فالتو مادے یہ خارج کر دیتا ہے۔ املوک میں پوٹاشیم پایا جاتا ہے، جو ہمارے پٹھوں اور مسلز کو مضبوط کرتا ہے۔ امرود کے چھلکے میں فائٹو کیمیکل پایا جاتا ہے، جس کے اندر اینٹی ایجنگ پراپرٹیز پائی جاتی ہیں، جو کہ ہمیں جلد بوڑھا ہونے سے روکتا ہے، اور ہمیں ہماری جلد کو تر و تازہ اور جوان رکھتا ہے۔ یعنی اگر آپ املوک کا استعمال کریں گے تو آپ وقت سے پہلے بوڑھے نہیں ہوں گے۔ جوان رکھنے کے لیے بھی املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ املوک میں چونکہ فائبر بھی پایا جاتا ہے، تو یہ فائبر آپ کے نظام انہضام یعنی ہاضمے کو بہتر بناتا ہے۔ قبض اور جگر کے لیے بھی املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ املوک میں موجود شکر ہمیں توانائی مہیا کرتا ہے، اور ذہنی تناؤ اور سستی کو ختم کرتا ہے۔ املوک میں موجود پوٹاشیم بلڈ پریشر کو ریگولیٹ کرتا ہے، اور ہمارے بلڈ پریشر کو یہ بڑھنے نہیں دیتا۔ اور کھیل کود اور جسمانی مشقت کرنے والوں کے لیے املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ دوستو، املوک کا استعمال کینسر جیسے امراض کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ املوک میں موجود بیٹولک ایسڈ اور وٹامن اے ان بیماریوں سے لڑنے میں بہت ہی مفید ثابت ہوتا ہے۔ املوک کے اندر موجود پوٹاشیم ہماری دل کی صحت کے لیے بہت ہی مفید ہوتا ہے۔ اور دوستو، چہرے کی خوبصورتی اور اس کے نکھار کے لیے بھی املوک کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ اگر آپ املوک کے پیسٹ کو آپ چہرے پر لگائیں تو اس سے چہرہ خوبصورت اور تر و تازہ ہو جاتا ہے، رنگت گوری اور نکھر جاتی ہے، کیونکہ املوک میں موجود وٹامن اے، وٹامن ای اور کیروٹین جلد پر اپنے اثرات چھوڑتا ہے، اور یہ جلد کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ دوستو، چہرے کی خوبصورتی کے لیے املوک کے پیسٹ کو اگر کھیرے کے جوس میں ملا کر
चेहरे पर पेस्ट करें तो इससे चेहरों के ये मसाम को साफ करता है, फालतू चिकनाई को ख़त्म करता है और चेहरे को खूबसूरत बनाता है। अमलोक में मौजूद विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी बालों की नशनुमा के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। जापानी फल का मजाज गर्म और खुश्क होता है। पका हुआ अमलोक इस्तेमाल करें, कच्चा अमलोक सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। पके हुए अमलोक को अगर आप छिलके समेत इस्तेमाल करेंगे तो इसकी अफादियत से आप सही फायदा हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे अमलूक यानी जापानी फल पर्सिमन के फायदे। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके आल के ऊपर जरूर क्लिक कर लें ताकि मजीद आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके, क्योंकि इस चैनल पर हम इसी तरह के वीडियोज आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज।